29 सूरतां कुरान पाक दियां ऐसियां ने जो कि मैं समझाने वाला मौलवी हां, रट्टा लग नहीं बोलदा, जिन्हां दे शुरू विच कुछ टोकवे हरफ ने, अल्फ लाम मीम, अल्फ लाम रा, हा मीम, ताहा, यासीन, इन्हां कहते हैं हरूफे मुकत्तात। उन्हें जो एक मुकत्ता पढ़िया है हामीम सीन का, इसका माना कि या अल्लाह जानता है, या अल्लाह का रसूल जानता है, या कुछ वो जानते हैं जिन्होंने जोड़ी दसती है। मेरे बात नहीं समझ आता, 2-3 मिनट मुश्किल है, बस काम सीधा आ जाएगा। या अल्लाह का रसूल ते या कुछ वो जानते हैं जिन्होंने दो मुंह खोलो, मैनू मजा आएगा। एक तो दसते पहला पॉइंट खत्म हो गया, दूसरा तो आई नजर अबरानी ज़बान विच सीन कोई नहीं देने वाला, सीन सांप सीन, सेब सीन, सीन नहीं, ओदी जगह ते शीन है, 3 नुक्ते वाला। मसला असी पढ़ते हैं मूसा ते तुरात विच मूशा, ये सीन की जगह पे शीन। मेरा ख्याल समझ आ रही है? मेरी मुंह तो वो बनाया ना जिन्हें मैंने पहली बार जिंदगी में देखा, 55 साल हो गए मैंने पढ़ता था, 10 कोलकान पढ़ चुके हैं। सीन की जगह पे शीन है। असी पढ़ते हैं कुरान विच मूसा ते कुरान विच मूशा, असी पढ़ते हैं बिस्मिल्लाह। जल्दी कर भाई, मैं ऐलान करना है अपने मौजूदा जो करना है, जल्दी जल्दी लाया बेटा, मेहरबानी दूर पुरस्कार दी जात है। माशाअल्लाह असी पढ़ते हैं मूसा ते कुरान मूसा अलैहिस्सलाम दी विच मूसा ने कीए मूसा गॉड। असी पढ़ते हैं मिस्क, खिताबहु मिस्क, ओथे आ मुश्क। असी पढ़ते हैं बिस्मिल्लाह ते कुरान विच बिस्मिल्लाह। हुण मैं मौजूदा लगा ऐलान करते चेक करन लगा कि जंगल है या कोई समझदार बैठी हो। तफसीर अरैसुल बयान 1 रोज़बान बकरी शराजी दी लिखी हुई। नंबर 2 असरारुल मुकत्ता गुलाम मोहम्मद जल्लवानी दी लिखी हुई। तो ज़बान हल्ला नहीं गया। और इल्म इस्म सूफिया की नजर में डॉक्टर ज़हीरा मसदी की वाइस चांसलर पंजाब यूनिवर्सिटी थे, वो लिखते ने ए जरा ऐन सीन काफ है ना, ये इश्क नहीं। मैंने फेल हो गया मुर्शिद तेरे बरीदा, ये ऐन सीन काफ इश्क नहीं, ये इश्क मौलाना इस्लामुद्दीन मानकपुरी तैलवी लिखते ने ये इश्क नहीं। अल्लाह ने मुकद्दरात दे पर्दे विच इश्क छुपा के कुरान च रखिया, जो खोल देता हर बंदा कहता कुंडला सामने आ। इफरातुल हुब, जिथे मोहब्बत हाथ खड़े कर देना, बस जेड़ा उथों अगे टुरे ओनू इश्क कर दे। बोल तो सही। माशाअल्लाह। अनाशे का हदीस लगावन बैठी फाफा फकादा फसाबा फहो शहीद। नबी ने कभी ने इश्क कीता, फिर उन्हें सबर कीता, फिर उन्हें लुकाया, कोई दे शहीद। मैं अजे नहीं समझा सकिया, मैं मजीद आसान करना 2-3 मिनट। 2 चीज़ां एक दूजे को खिंचन, इन आंदे ने कशिश। जदों कशिश विच खुलूस वार दईए, इन आंदे ने मुहब्बत। जदों मुहब्बत नाल अकीदत पा दईए, इन आंदे ने मुवद्दत। जदों मुवद्दत विच साड़ फूक मार दईए, इनू इश्क आंदे। इश्क नहीं बारा
میں غلطی کر بیٹھا تھانوں نشان دے لے کے انہاں نوں سنانا چاہیدا سی. میں تو مشکل جناب عیسیٰ علیہ السلام سبحان اللہ. آپ کی عمر 33 سال. دوسرا صرف میں رستے کا ٹیسٹ لینا ہے. بچے ہو میرے بہت لائق احترام ہو. 33 سال عمر ہے تے چوتھے آسمان پہ گئے. جدوں مڑ کے ہوں گے پتہ نہیں کھولے کتنے ہزار سال بعد قیامت ہونی ادوں بھی 33 دے جدا امتی نبی جدے 11 پتر دے پیچھے کھلو کے مہدی دی نماز پڑھنے والا وہ سمجھ نہیں آتا مولوی تو محمد سمجھ رہے ہیں. کنیوں کا تصیح سارا گلی جا رہے ہیں. اگر 19 سال کا کب ہے آج رات کب کے کھلو گیا انتا نبی اللہ اللہ دا نبی ہے. آپ نے کہا جی میں مضمون عشق مصطفیٰ پہ تم تیار کیا کرنا ہے. انتا رسول اللہ اللہ کا رسول ہے جی. مریم دا بیٹا ہے جی. نطفے تو پا کے جدا امتی نطفے تو پاک دیو ہے وہ دھڑی دا اور نطفے دی پیداوار بچہ پیدا ہوندہ 40 دن ماں پلیت رہی دیئے. میری ماں دے رہی ہے تو آٹی 40 دن انہوں نے دولے گا والدت الحسن بعد الظہر وصلت العصر. زور کی نماز پڑھ کے فاطمہ نے حسن جمعے ہیں تے عصر کی نماز دے ماں بھی مسئلے دے پتر بھی مسئلے دے. سبحان اللہ. تیری طرح ہم نے کہ ساڑی طرح جم دے بولو جیدی آن داد ساڑی وہاں کو نہیں ہوں دی وہ آپ کے میں آیا ہے. انہا امن نبی کانت نائماتن سوڑے نبی دی ماں ستی ہوئی سی. نبی اللہ کا زہر یا یقول سبحان ربی جلالہ نبی دی ماں دیئے یکدم میری آنکھ کھلی تے میرا نام سجدے چ پڑھ رہا سی سبحان ربی جلالہ. وہ جی ماں کو پتہ نہیں لگا ہے کہ میں ہوں تینوں کی میں پتہ لگا. ارے تکبیر ارے رسالت ارے حیدری جی اندرا ڈاکے کھلو پہ آؤ. کنی عمر اس کا کہ دونوں کسنے نہیں بولنے لگے کنی وہ پوچھتا اللہ کا نبی جی اللہ کا رسول ہے جی. مریم کا بیٹا ہے جی. سنے ہیں اللہ تیری مان لینا ہے لطف ہے کہ میں نار چلنے گا. آپ نے کہا ہاں میں روح اللہ ہوں مان لینا ہے. آج چوڑی اٹھ کے کہنا تیرا کلمہ پڑھے ہیں ایک قطرہ عشق نہ لے لے. اگر نہ موضوع پڑھنا اللہ مشکل ہو گئی دولت آگے شیر پڑھی جانے سوکھا کام ایک ادھر نہ دیکھ ادھر نہ میں موضوع نہیں ڈرنا ہے. ایک قطرہ عشق نہ وہ دے لے اے جو ایک ہے جناب عیسیٰ علیہ السلام وہ تیرے کو جریا نہیں جل کے نہ آتا ہی لے یہ پورا قطرہ نہیں آتا ہی لے. اے ہاتھ چکے زلجلال تیرا نبیاں عزت تیرے ہاتھے تھی انہیں ہمتی اللہ نے کہ سوچ لے نہ ایک منگدہ ادھا قطرہ دے. یہ دے کہہ کہ منہ تے ہاتھ نہیں پھیریا انہیں چیخ ماری تو دوڑ گیا. آپ کہاں دوڑ گیا 3 مہینے تو بعد قبلہ مفتی صاحب اس گلی جو اللہ کا نبی پھر گزریا کوئی نبی کا عشق مانگتا سی. لوگ کہنے لگے تو اپنے ماں میں لبنی نہیں پتہ نہیں کدھر گیا. پروردگار کدھر گرتا ہی آواز قدرت آئی عیسیٰ فلاں پہاڑی تے جا قیامت دے جملے میں قبلہ کہہ تو نہ منہ اڈیا نے خدا دیکھی جاتا ہے السلام علیکم وہ میں تیرا نبی ہے بول وہ گل کیا نہیں کرتا وہ کیوں ہے جملہ میرا سن کے ہی لیا ہے میں تے سکھ جان والا بندہ تو جو سن جملہ لگا میں بولن وہ کیوں ہے وہ چپ پہ الایا بولیا نہیں یا اللہ نے کی کیتا ہے
ہوں فکرا سن آواز قدرت آئی میری روح انہیں میرے عشق دا ادھا قطرہ پی لیا ہے انہوں آنے نال کی چیز ہے کہ تیری نہیں سن نعرہ تکبیر نعرہ رسالت نعرہ حیدری صاحبزادہ پیر سید نجم علی شاہ صاحب سید تیرے لی جملہ لگا مولا نے اتنا تھی بیٹھا سبحان اللہ کہ سٹیج تے جملہ ہی اینا مدنی جنہ میں پڑھنا ہے جنہیں ادھا قطرہ پیتا ہے وہ نبی دی نہیں سنتا کتھے تولا علی دے پتر حسین جنہ سمندر عشق دا پی گیا تے جگ دنیا سن رہا ہے سبحان اللہ ماشاءاللہ سبحان آنے میں ایک فکرہ بولنا چاہنا کبلا اور آئے کرام بیٹھے نے سونیا سکولتا لے 1.25 لاکھ نبیاں پلی گوش مطلب دے بہت تھلے لے میرا پوچھو 1.25 لاکھ نبیاں اللہ نے محبت کی دیئے عشق نہیں عشق صرف اللہ نے کلے حسین کی دیا میرا مناظرہ کر لے مباحثہ کر لے مجادلہ کر لے ثابت کر کے دساں گا بطن تو ہو کے بھی جڑا اینج کھلوے نا انہوں نے آشے گا دے بات سمجھ چاہیے سیکھ چاہیے کیونکہ اس پاس میں مڑ کے آنا نہیں لہذا میرے دل کی ٹوبے دے رسالت وہاں پر لے کر گیا پھر ادھر نہیں آ جانا میرے دل کر لے بابے اٹھا کے پکے کے بعد بیٹے میں نشانے کے پڑھنا والا بندہ بتا رہا نہیں تو ڈسٹرب کرو گے علی بیٹھے نے علی غلام علی نہیں ایک بدو آ گیا تو آٹو توفہ دے کے چلے سنے جنا محمد کے غلاموں کا قسم بدو آ گیا آ کے کہتا یار یہ ایک سوال پوچھنا ہے ایدے موضوع ہے نہیں چونگا دے رہا تھا مجھے اینج لے کے کہہ لگے پوچھ سلونی اور ایک گلت 40,000 سے آپ آئی جب اس دی جرت ہی نہیں کہ سلونی کیا سوایا نہیں تو سلونی احمدون العرش جو دل کرنا یشتا پوچھو علی دسے گا وہ اندھا ایک سوال پوچھنے ہیں مولا کہ انہیں پوچھ وہ اندھا سوچ لو علی آنے نے جڑا سوچ کے جواب دے دو علی نہیں گل گیا آپ نے کیا پوچھا سوال مشکل سنیا دی انہیں سوال دیتا پوچھے آپ علماء کہت کر رہا جی کہ اپنے مقتدیاں سمجھا دے جنہوں آگی انہیں مقدر انہیں کہا لقد خلقنا الانسان فی آسان تقویم اللہ نے انسان سونے سچے ڈال کے بنایا سونا آپ کہنے نے دن کو شب کے سوارکوں فی آسان سوارکوں دے سوتا سونیا بنایا انہیں کہا جی ایک چیز اور بسوانا ہے پانی فرمایا پھاس جان والی نہیں جانے پھسیاں نو گڈن والے والی جاتے انہیں کہا جی سوال ہے سوال ہے کہ ایک کڑی میں خریدا 3,000 دی ان میں گوئے تو سٹا ہونا کیوں سونی چیز نو سونی جگہ سمال کے رکھی ہے سوال سوچ پردہ بندے کو ہوش اڑ جانے انہیں کیا رب نے بندہ تے بنایا بڑا سونا جدوں یہ مر جاندا ہے تے قبر چ نپ کے آوندے ہو تے 3 دن تو بعد جدوں تسی قبر کھولو گے تو کوئی لاش نو کیڑے کھا رہے ہوندے نے کیڑے نہیں بنایا لیکن سوال ہی نہیں سمجھے دینا جواب کی سننا ہے انہیں کیا سرکار بندہ مر جائے اگر پھلے لا گیا اکڑ کا پاٹے کا مریا ہوتا ہے یہ جدو مر جائے قبر جاتے ہیں تو بات کرتا تو ڈیڑھ پاٹا ہوتا ہے یہ لاش ہوتی نو کیڑے جڑے ہوتے ہیں کھا رہے ہوتے ہیں اینجی ویک کی کیڑے ہر ایک نو نہیں کھاندے کبیر کئی چار فکر میں شروع پڑھنا ہر ایک نو نہیں کھاندے انہیں کا کوئی نہیں ہو جبھی ہیں جنہاں نو نہیں کھاندے علی نے کیا ہاں پیدا دسو فرمایا خود دساں کہ قرآن پڑھا انہیں کیا قرآن جو بھی ہے فرمایا بلا اپنے والا یا مسیح کتاب مبین وہ کیڑی چیز ہے
جڑی قرآن ہے نہیں انہیں کہا جی دسو دھیان میرا رکھ ان میں لگا ایت پڑھ جناب علی مرزا کی نہ میری اکھا چکھا پاؤ یوسف علیہ السلام بیٹھے نے تخت اگے عوام بیٹھی فرمایا وزیر خوراک حاضر ہو وہ بندہ آگے کہتا جی میں فرمایا کنک کٹھی کا کے سوال ہے 7 سال نہیں پہنا 7 سال گلہ نہیں اگنا 7 سال فصل نہیں ہونی کیا پہ جائے گا انہیں کہا مارے گئے سے لے جائے کیوں انہیں کہا نکل کنو تو کیڑا کھا جائے گا یوسف علیہ السلام کہنے نے نہیں کھانا نہیں اے جملے تے مجھے مسئلے تے مجھے میری بات نہیں جملہ کہ میں ایت پڑھ لوں آپ نے کیا نہیں کھاتا انہیں کہا جی کھا جاتا کہنے میں نہیں کھاتا انہیں کہا جی میں نہ کھا جاتا فرما میں نہ نہیں کھاتا آپ نے کہا جی تسی نبی ہو تے بادشاہ ہو دسو کیویں فرما فاضا روح ہو پھر سو بولے گی اور اونے سٹے گو جنہیں کھا لینے دے باقی دانے سٹیاں دے وچ رہو جیڑا دانا سٹے چ رہے جڑا دانا سٹے چ رہے انہوں کیڑا اچھا تو روٹی جڑا دانا سٹے چ رہے انہوں کیڑا مولویاں کو ٹولے نہ سنیا کرو جڑا دانا سٹے چ رہے 4,000 پتہ رامے مصر کھودے گا تھلیوں کر کے سٹے نکلے اجے دانے تازہ تھا یوسف نبی دی گل وہ نکلی قرآن ہے فضلو بھی سنبھالے چ رکھو سٹے چ رکھو کیڑا کھاندا نہیں ہن جملہ میں لگا بولن سید نہیں وہ انج کر کے کہندا میں دانے دی گل نہیں پوچھی بندے دی پوچھی میں دانے دی نہیں پوچھی بندے دی پوچھی جے سمجھ آ رہی ہے بولو کہ دانے دی نہیں پوچھی آپ نے کیا گل سن یہ وجود بھی ایک دانے ہی سن کے رولا پایا جی وجود بھی ایک دانے ہی اگر چاہنا ہے قبر جس وجود روم کا کیڑے رکھا کہ محمد دی آت دے سٹے رکھ سنیا بات جابر بن عبداللہ انصاری دو زیفہ یمانی دیا قبرہ لگی ہوئیاں مدینے تھے تے بجے کفن میلا لے جائے محمد کے غلاموں کا کفن بات ہو رہی ہے عشق دی آخری جملہ عشق دا تے موضوع شروع کریے حضرت سنون مصری ولی ہوئی ایک مقام وراء ورا دے یا جنید پڑھتا دی یا سنون مصری ہے یا میرا باس ہے ایک تینی نے براؤ برا تھے ایک کتاب چلی کر کے بہنول بھی نال ہے چوتھا چلو زنون مصری آئے نے کعبے اگے پیلر دے نال ایک جوان بیٹھا کی کر غریب آ کے پوچھتے مانا ہم تکاؤ لے تو وہ آگا غریب عاشق میرا کوئی مضمون پڑھنے آ جاتا ہے چپ کر کے سامنے مانا ہم تکاؤ لے تو میرا لیکن ہم پیچھے نہ رہ جی اندھا غریب عاشق کہ مانا تو کون کاغی صاحب نے تو جو جائے انہیں پوچھا مانا تا کون ہے کاکا ہاں پہ پڑھنا ہے انہیں کیا غریب عاشق مانا تا تو فرمایا میں بھی عاشق ہوں انج مارا کے اٹھ کے کہتا ہے ازمانہ لیے اصلی کیڑے آتے نقلی ازمانہ لیے اصلی عاشق کیڑے آتے نقلی کیڑے ہے آپ مسکرا کے کہنے ٹھیک ہے اٹھیا صرف علماء واسطے جملہ لگا مانا اینج قابل کی دی انگلی کہنا یا ہوا یا من ہوا یا من لا ہوا الا ہوا ہائے ہائے یہ ترجمہ کون دسے گا ان مولویوں نے پوچھی کہ ہوا بھی اللہ سے فرق کی ہے آج سلطان تو ہوئی اس ہوا بھی اللہ سے فرق کی ہے علی ہمیشہ دھن یا ہوا یا من ہوا یا من لا ہوا الا ہوا ہوا قل ہوا اللہ آہد اللہ آہد ہے جے ہوا پہلے یاد ہے یہ قصور پڑھناری آسی اللہ آہد ہے جے ہوا آہد ہے جے ہوا پہلے اللہ آہد ہے جنہ جیر کن تو کنزن مخفین او پردیاں جو لکے آ رہا ہوا سی جدو محمد کے کونڈ چاہ دیتا تے اللہ والا پڑھ گیا سبحان اللہ تسی دو دن بندے نہ پڑھنا سی یا ہوا یا من ہوا یا من لا ہوا الا ہوا
तड़म करके जमीन से रूह निकली टुरी जाती आखी जे सच्चा दे आ ये असली है उस जुनून मिश्री के लिए बंदा मर गया मैं क्या कीता है रूह होती गई अपनी चादर लाई उत्ते पाती पाके कहने चल मंगे दे बाजार कफन ले गए ਇਹਦਾ ਗੁਸਲ ਕਫਨ ਕਰਕੇ ਇਹਨੂੰ ਦਫਨ ਕੇ ਮਗਰ ਕਾਕਾ ਕਿੱਥੋਂ ਦਾ ਸੀ ਜਦੋਂ ਲੈ ਕੇ ਆਏ ਨਾ ਹੁਣ ਕੀ ਆਵਾਂਦੀ ਅੱਗੇ ਲਾਸ਼ ਕੋਈ लाश करी मोती मेरे सामने सहमे शौक बंदे बिठाया कर अगे समझ अगे लाश कोई नहीं वो भाई ने पूछता इथे के लाश सी उन्हें केड़ी वो आश गांव तो लुका के रखती के मेरे घर के बोलो केड़ी वादा हुन छड़ के क्यों क्या करते ना मैं सुबह का बैठा केड़ी अब आले कुदरत ने हाथ जोड़ के क्या किथे किथे फरमा सुनून ओ मेरे इश्क दे दरियाज को ताला ला फिर मक्का दे सिद्दीक इंदा मलिक के मुक्तदिर तू जमीन ते लबदा ओए ओ बादत दी कुर्सी च कुर्सी ला के बैठा नारे तकबीर नारे रिसालत नारे हैदरी साहबजादा पीर सैयद नजम अली शाह साहब बस चुंगा मुकिया नहीं मुकाया मैं बगले इस लाइन पे डोला लाओगे डोले ही रहे बंदा नहीं ये मुका फिर एक सवाल ऐसे लगा कर आला मैं कसूर किसे सरमीत को पढ़ गया नबी नाल सब तो पहले इश्क किन्ने कीता सवाल है मेरा हक है तो पूछूंगा कि कायनात के रसूल नाल सब तो पहले नहीं अल्लाह छड़ के मखलूक जो वो बड़े लोग हैं अल्लाह छड़ के मखलूक जो सब तो पहले इश्क कलम ने कीता है कलम जब अल्लाह ने कहा ना उक्तब लिख सुभान अल्लाह उन्हें क्या की लिखा ला इलाहा इल्लल्लाह उन्हें लिख लिया सुमा खुदा मुहम्मद रसूल इन शक्ल कलमो बिन हलावत जिक्र इसने मोहम्मद नबी दा नाम सुन के इश्क च कलम विचों बात गया रसूल दा पहला आशिक और छोटा जी आ मैं दसा इमाम अल-अंबिया दी उम्र 25 साल नारे तकबीर नारे रिसालत हाथ उठा के नारे हैदरी मेरे नबी दी उम्र 25 साल ये कोई सवाल लगा जवानी दा आलम इमाम अल-अंबिया ना काले सवाब में 500 आदमी दा काफला सुभान अल्लाह अम्मा खदीजा दा व्यापारी बन के मेरा रसूल और कैसा समा आएगा यार कैसा या अल्लाह साडे मौलवी अम्मा ऐसा पढ़ते हैं कभी हम तौफीक दे खदीजा भी पढ़न बुखारी शरीफ वाले ने समझ आ जाए नबी ने कैसी आशा मेनू खदीजा वर्गी को दोबारा नहीं मिली अम्मा खदीजा दा माल लेके जा रहे ने जिथे सदीक अकबर ना होले पेट पे अगर शामिल से हमारा प्राइवेट ते वो मेरे नाल पीर साहब सब को नक्शबंदिया दे सलाह सुनार अल्लाह कहीं उन्होंने टोला पूरा आ गया आगे बैठ जाओ रिकॉर्ड हुई बात मैं क्या हज़रत साहब एक सवाल मैं भी पूछना पूछ मैं क्या अबू बकर दा तरीकत दा पहला खलीफा केड़ा सब तो पहले तरीकत दी बैत की थी अबू बकर दे हाथ दे किन्ने सिलसिले ने तरीकत दे अबू बकर तो चले जब मजमे च कहो नहीं आ मैं बस चलो फिर करी जी सुनो गौर दे नाल अबू जाल अपना बुला के गया ते करीब आके कहने लगा ए या मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ए जदों अगे लगदी ਤੁਹਾਡੀ ਹੀ ਵਾਰੀ ਆਉਂਦੀ ਹੈ सुभान अल्लाह अजीब चीज सुन लगा ਤੁਹਾਡੀ ही वारी आਉਂਦੀ ਸਾਡੀ नहीं आਉਂਦੀ रसूल ने फरमाया चाचू तू की चाहना है ਉਹਨੇ ਕਿਹਾ मैं चाहना कि अद्धे ਤੁਸੀਂ हाशमी हो
ادھی اسی بنو ادھی قبیلے دے ہاں انج کر 12 گھنٹے دا دن ہوندا ہے 6 گھنٹے میں اگے لگا اٹھ گیا کہ کون میری ہو گئی تو 6 گھنٹے دوسرے اگے لگ گئی آپ نے کہا ٹھیک ہے چاچا سبحان اللہ ایسی تو سبحان اللہ چاچا تو اگلا میں سید بشار گرامی دی عبادت لگا بن جہاں راہ اٹھ کے لگیا ٹن ٹن دی جاندی میرے نبی دا قافلہ ایک فرلاؤں پیچھے اگے آ گئی وادی زیبان زیبان وادیاں دے ادھر بھی پہاڑ دے وچ راہ اس راہ جو اٹھ وڑیا نا اگوں گال جو سپ نکلیا وہ اتنا اونچا ہویا کہ وہ اونٹ دے منہ دے برابر لگ گیا انج ڈگیا جی کتا کان تو ڈگدا ہے سبحان اللہ انہاں تو پسینہ ٹوٹ گیا تگڑا بڑا سی یہ وہی کہندے نے جب مر گیا انہاں میرا سر بوٹو کر کے لایا ہے تاکہ میرا سر اونچا وہی ہے نا یہ کہندا مینوں ذرا دو لا کے نا پہاڑی دے نال باؤ انہاں کہ سردار جی کیوں اگے انہاں مار لیندے سبحان اللہ وہ نوکر کے لیے سردار جی پھر اکھے انہوں ناموں لگے پھر ان جو ہے گا انہوں نے کہ تم پاویں لیتر مار دے پاویں کھلے انہوں نے نہیں جنہیں ہونی جنہیں تیرے نہ لگے سبحان اللہ امام الانبیاء کی سوائی آئی کریم سبحان اللہ سن جان دے مان اسی نام جس رات کو سونا لگ جاتا مل کے بڑا ٹوٹ جاندے مان ٹوٹ جاندے مان اسی نام جس رات ہی سونا آکڑے لگے والے ٹوٹ جاندے مان کرنا پڑ ٹوٹ جاندے مان حسینہ دے جس راتی جائی ماما بیادی راچی آئی قریب مفتی صاحب خیالی اے سب نکلیا ایک منٹ میں واپس آ چاچا بہ کیوں گیا انہیں ساری زندگی ایک کو سچ بولے ہیں جو تم سمجھ آگی تھی میں ٹھنڈ کر دے گی ماں کی اللہ والے سے چاچا بہ کیوں گئے یہ اندر جڑا تیرے اگے لگ کے چلے چول ہی جگہ جڑا بھوکی نہ کرو تو چوپ کرو لیکن سمجھ آئی نہیں مجھے تیرے اگے لگ کے چلے وہ چولی ہے تسی اگے لگو میرے نبی نے کیا چاچا پاس ایک کوئی چکر پہ دے اندائی جان دا چیز دی میرے نبی دی سواری آئی اس مقام تے جتھے او ناک سی انہیں اپنا سر چکیا اینج کیتا اڈی مار کے چاچی نو میرے نبی نے کیا نی کسوا ڈالنا تیرے تے ابو جال نہیں نبی یادہ سلطان ہے سبحان نبیادا سلطان ابو جال نہیں نبیادا ابو تو خدا نام جے تیرے دے ابو جال نہیں نبیادا یہ نوکراں دے نوکر نہیں ڈردے دے نبیادا سلطان تیرے دے نبیادا سلطان ڈرنا سب دیا کھا کا کام پا کے میرے نبی نے کیا مانا تکاؤ دے دوں سبحان اللہ بندے دے روپ جا کے دسنا ہوئے علی نے کیا کہا کہ عاشق بیٹھے راما وچ کلی پا کے انہاں دے کتے نے ہم کو کھچو کے کو سونا مار کے جا سا جا عاشق بیٹھے راما وچ کلی پا کے تے سونا تیری دید بدل اپنے دے بڑا عاشق بیٹھے راما وچ کلی پا کے اس سوچ زمینی جب ذرا ساتھ رہتے رہے خلاف خانی کوئی وہ تو بے سنا بن جاتے وہ تو میری بھی بنا دیا چل بولو عاشق بیٹھے میرا وچ کلی پا کے سارے آپ بلا عاشق بیٹھے میرے نبی نے کیا کہا ایک ہی
कहते जी हाँ किदा पुत्र है उन्हें था अबलीस का पोतरा एक कमली वालियो मैं इब्राहिम नबी दा उम्मती हां या अल्लाह कामयाब हो जाए मैं इब्राहिम नबी दा पोतरा ना हुकूमती हां फिर कोई नेक काम नहीं जड़ा मैं कीता होवे ते कोई भैड़ा काम नहीं जड़ा मैं छड्या होवे अल्लाह दे नबी एक दिन नूं गैरत आई कि चल खलीलुल्लाह दे बुरे ते माफी मांगी लेकिन तो जब उठी रख मैंने गल मुकम्मल कर उठी रखो उठे ही रख जब थले रख मैं डिस्टर्ब हो रही तवज्जो मैं जाके क्या अल्लाह के खलील में माफी मंगाना हाथ जाते थे आपने कहा कुल ला इलाहा इल्लल्लाह इब्राहिम खलीलुल्लाह मैं कलमा पढ़ लिया आप हमारे हाथ छाड़ के मैं क्या नहीं सुभान अल्लाह इतने स्वाद है कलमा पढ़ लिया वो तो मुसलमान हो गया छाड़ मैं कह जी नहीं वो छाड़ मैं कह जी नहीं वो की वजह है वो आंदा मैं गुनाहगार बड़ा हूं वादा कर आगे जाके छुड़ा लेगा वादा कर आगे जाके छुड़ा लेगा ये अल्लाह के नबी इब्राहिम के चेहरे पे दर्दी आई मुस्कुरा के कहने लगे ओ हम इस महकमे दा इंचार्ज मैं नहीं हुसैन दा नाना है बंदे मैं चेपी लादना काली मजमे में नहीं देता अरे खलोते सभी तक में देंगे टंगे रहने मौलवी बंदे को जा रहे कुआरे में हिलने नहीं देता और क्या जितना रोटी जान लग तो जबान बंद कर दी फिर पढ़न पे काम ना रहने दे सुन लो देना मैं इब्राहिम दा उम्मती हां कलमा पढ़िया छाड़ा नहीं छुड़ाएगा उन्हें के इस महकमे का इंचार्ज मैं नहीं सुभान अल्लाह हुसैन दा नाम है मैं पूछया कौन है रे मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वो कितने मैं क्या बोल जो कसर इबादत है जी कि मेरे को 5000 साल बाद दुनिया में आएगा मेरे को 5000 साल बाद दुनिया में आएगा छाड़ा मैं नहीं अरे के न्याणे बनाया जो समझाते छाड़ा वो क्यों नहीं छड़ता उन्हें क्या कि एक गल सुन दो गल्ला पहले तो दुआ कर रब इतनी लंबी उम्र दे दे कि मैं उन देख रहा हूं कि फिर मैंने कहा अब डैडी का ड्रेस दिखाना मुलाकात किथे होएगी इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने क्या तो मैं कबूल नहीं तो उम्र भी लंबी मिल गई है वादिए ज़िमान होएगी 25 साल की जवानी 25 साल की जवानी मेरा नबी को पारी बन के खदीजा दा निकले जावा चो राज कुली पाक के बैठ जा पहले मेरा सलाम आखी फिर अपना काम पहले मेरा सलाम आखी फिर अपना काम जागिए के जुड़ाए एक कमली वाले इब्राहिम दा सलाम होई तेरे नबी ने क्या इब्राहिम तेरी सलाम तेरे भी सलाम दसो छुड़ा लोगे कोई सवाल सेम कैसा दसो छुड़ा लोगे अच्छा छुड़ा लोगे मेरे नबी ने बल्लैल की जुल्फ इंज करके के सिर्फ तीनों कर ले सुभान अल्लाह अच्छा जो इतना दाद लेना लगे सुन गले दिन ओ जा हमार कर इब्राहिम तो लगे क़यामत तक जिनी तेरी नस्ल गुजर गई है ते गुजरेगी जन्नत जाने मोहम्मद पहला आशिक पहला आशिक किदा तेरे नबी दा ठीक है पहला आशिक
تو دو چلو ایک ان آدھے نے دو سانگا ان ٹانگی آنے ہیں تھوڑی بڑی ٹانگی آنے اور ادھر آلو بکری آلے کی کرا تو نونگل آنے ان آنے بول کے بول لو ٹانگی آنے ہیں ٹانگی میرے نبی دی مسجد ہے چھے کہ کیا کجور دی ٹانگی آنے لگی اگر آوے چھے یہ سرکار جان جو جمعہ پڑھا دینا تے اس ٹانگی دی کو موج اینڈ اپنی بام وار کر کے تے تولا سرکار خدا فرمانے حسین کا نانا ایک دن جمعہ پڑھا کے رسول نکلی باہر تے ایک بنتین قبیلے دی عورت ہے وہ مائیے بڑی تے راہ ڈک کے کھڑا میں کیا ماں خیر کیوں نہ رکھی یہ بول کے گئے دیئے تسی کھلو کے تقریر کر دے ہو تھک جانے ہو میرے نبی نے کہا تم کی جان دیئے انہیں کہا میرا ایک نوکر تھے یمن تو آیا تے غلامی میرا کبھی نہ لگتا ہے جی اجازت ہو تو بہن کی کرسی نہ بنوا دے مینا ہونا ہے مینا اگر اجازت ہو تو بہن کی ممبر میرے نبی نے پرمیشن اس گرانٹڈ اجازت کار آگے جندی میں مینا اگے خدمت کرنا ہے میری آج ممبر بنانے حسین دے نامے لئی ہائے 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 اب قبلہ صاحب ہے انہیں کپڑے لہنے تو پہلا تو تیرے پرانے ہائے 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 بکری تو کہ انہیں پھر چنگی طرح مانجیا اپنا آلہ بھی بڑے ساوی دے پاڑا انہیں موٹے تے رکھ لیا مدینے نے جنگل کا نام ہے غابہ غین الفقاف بیہی با غابہ یہ غابہ چاہے کہ انہوں سوچتا ہے کہ ممبر ایرے گیرے نتھو کھیرے لی نہیں ایرے گیرے نتھو کھیرے لی نہیں بلکہ ایرے گیرے نتھو کھیرے ہمیں چھڑان والے چھڑان لئے ممبر نالی ہمارا پھیرنا نالے نالے جرخ قطان نالے نام جپا ہاتھ کال والے نالے جرخ قطان نالے نام جپا ہاتھ کال والے میرا چرخا نالے مرد کرا ہاتھ کار والے آؤ نالو ہاتھ کار بولو میں تنگ نہیں آتا بولو ہاتھ کار والے باقی سن چنگی سی سبحان اللہ ہاتھ کار والے ہاتھ کھڑے کرنا ہاتھ کار والے نالے چرخ قطان نالے نام جپا ہاتھ کار والے دل اچھی بول کے کہا دل یار والے انہیں لکڑ موچھا پا کے لہنگا کار ایک گاز اچھا ادھا گاز چورا اور تین پوٹے میں دی جسامت اسم ہے امام الانبیاء نے گاز اچھا ادھا گاز چورا تے تین سیٹا ایک بنا کے کہیں گا بی بی ممبر تیار ہو گیا وہاں یہ نا بنائے عشق نام بنائے عشق نام تے آج بہت بارے وزر جمعہ آیا کوئی دیر تک رہی کمار مار کے یہ لوگ پلک جمعہ آ گیا وہ کہا تھا انہیں کہا ممبر سے ریڈی انہیں کہا ملنا عاشق مزرہ بانگ دے انسان کیا کر رہے ہیں مدینے نے مسجد جمعہ اللہ اکبر اللہ میرا دل
ਅੱਧੇ ਸੌ ਜਾਂਦੇ ਦੇ ਵਿੱਚ ਦੀ ਸਲਿੱਪ ਕਰ ਦੇਣਾ ਉਹਦਾ ਜਸ਼ਨ ਜਾਓ ਥੱਕੇ ਨਹੀਂ ਤੁਸੀਂ ਇਹਦੇ ਇਹਦਾ ਖਤੀਬ ਸਦੀ ਵੇਖਿਆ ਜਦੋਂ ਸਾਬਿਤ ਕਰ ਕੇ ਜਾਓ ਸੁਣ ਲਓ ਦੇ ਨਾਲ ਜਦ ਮਿੰਬਰ ਤਿਆਰ ਹੋ ਗਿਆ ਜਨਾਬ ਇਬਰਾਹਿਮ ਯਾਰਾਂ ਕੀ ਲੁਤਫ ਹੋਣ ਲਈ ਮੀਨਾ ਚੌਕ ਮਿੰਬਰ मन की बोली होगी ते सिर ते चुकी होगी ते धौन अजे नहीं होंदी ऐने भाईजान बाप जिन्ना ज्यादा सिर ते चुके उन्नी धौन ये हम ऐने करके टुरिया जाता है ये मुकद्दर है उधर मसीह ते उधर ये जोड़ी पहुंची उधर आमना दा ਇੱਥੇ ਦੇਖਦਾ ਰਹਿਣਾ ਇੱਥੇ ਮੁਰਸ਼ਦ ਦਾ ਮਰੀਦਾ ਦੇਖਦਾ ਨਾ ਫਿਕਰੇ ਦੇ ਇਹ ਜਦੋਂ ਕਰੀਬ ਆਇਆ ਨਾ ਤੇ ਰਸੂਲ ਨੇ ਮੁਖਾਤਬ ਕੀਤਾ ਮਾਈ ਮੈਂਬਰ ਬਣ ਗਿਆ ਅਜੇ ਮਾਈ ਬੋਲੀ ਨਹੀਂ ਇਹ ਅੰਕਰ ਦੀ ਮੈਂ ਬਣਾਇਆ ਨਹੀਂ नहीं समझे ही नहीं नबी ने पूछा उस माई को मेंबर बन गया कि ए माई ये बोली नहीं मैं बनाया ਇਹਦੇ ਜਿਹੜਾ ਮਜ਼ਾ ਸੀ ਨਾ ਨਹੀਂ ਲਿਆ ਸਰਕਾਰ ਨੇ ਫਰਮਾਇਆ ਮੀਨਾ ਅੰਦਰ ਰੱਖਿਆ ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾਹ ਮੀਨਾ ਅੰਦਰ ਹੁਣ ਜਾਗੀ ਦੇ ਸੁਤਾ ਅੰਦਰ ਰੱਖਿਆ ਅੱਗੇ ਆ ਢਾਂਗੀ ਸ਼ਰੀਕ ਨੇ ਸ਼ਰੀਕ ਵੇਖਿਆ ਹਾਏ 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 ਚਾਚੇ ਬੰਦੇ ਜਿਹਨਾਂ ਦੇ ਸ਼ਰੀਕ ਨੇ ਨਾ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਪਤਾ ਸ਼ਰੀਕ ਨੇ ਸ਼ਰੀਕ ਵੇਖ ਜਦੋਂ ਸ਼ਰੀਕਾਂ ਦਾ ਸੰਦ ਕੰਧ ਸਾਂਝੀ ਹੋਵੇ ਨਾ फिर तकलीफ बड़ी होती है मीना ने बिल्कुल टांगे नाल जोड़ के मैं बना दिता इतने सवाल ना करता के एंड और टांगा उसने ओए ओए किदे इधर से ओए ओए सुभान अल्लाह ओए ओए किदे वो बंदा सरकार दे बैन लई सुभान अल्लाह ये होना तो मैं लगा उठ के भाई सुभान अल्लाह कसमिया चफीना को मैं आखिरी में आता तो ना पर क्या चले सुभान अल्लाह पहला पढ़ ले सुनो और देना बस चल तुम्हारे उठ बैठ जाके सुभान अल्लाह माशाअल्लाह और ध्यान किए और मोहब्बत करके मारी दी हट्टी है और सुंदर दी हट्टी सुंदर दी हट्टी करने बैठ कर सुनो और देना एक पर सारा कोई लगेगा सुभान अल्लाह ओए तू किधर सुभान अल्लाह टांगा पे मुद्दा किधर ओ क्या दे नबी ने बैन ले ओए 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 तो मेरे नाल क्यों बैन आज मेरे नाल बैन गए यार हमेशा मेरे नाल खड़ा ले वो बयान दा ते मेरे जुमला अल्लाह कर रहा है मेरे नाल बैन गए जा तकरार वाली ए मिंबर पे बोल के आंदे ओ तू देसी है मैं परदेसिया सुने नबी परदेसिया नाल ज्यादा प्यार करे सुने परदेसिया नाल ज्यादा प्यार कर रहा है कि उन तुमने तकरार कर रहे थे काम ना सरकार तूने वो लेने आए करीब वो टांगी सोचती है कि मेरे नाल खड़ा हो ये सोचदा कि मैनू इतनी देर रंदा फिरदा रहा कि मेरे नाल बहन गई सरकार ने क्या सुभान अल्लाह ये पहला कदम रखा मिंबर दी पहली सी अल्हम्दुलिल्लाह दूजी सी अल्लाहु अकबर तीसरी सीढ़ी ते रसूल बैठ गए अजे आप अल्हम्दुलिल्लाह नहीं क्या ओ जिने 9 महीने दी कब्र उठनी रोंदी है इन जो टांगी नबी दे इश्क च डाल ओ इश्क जिन्ना दे बड़ी रचिया ओ रोमन कम उड़ा माशाअल्लाह एक होने लगा बेटा हजरत जाबर ने बुल्ला सारी कहते हैं ਅਸੀਂ ਟੱਡੀਆਂ ਚੁੱਕ ਕੇ ਬੈਠਨੇ ਆ ਫਿਰ ਹੁੰਦਾ ਕੌਣ ਨਹੀਂ ਮੇਰੇ ਨਬੀ ਨੇ ਕਿਹਾ ਬੰਦਾ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਮੇਰੇ ਇਸ਼ਕ ਚ ਮੇਰੇ ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾਹ
मेरी इसकी चल लकड़ी सर्दियों की रात हो गई टक्कर पिया मेरे बाहर ते तू कर जा तेरा निक्का जा बच्चा हो 3 महीने का ते बीवी तेरी झोली च पा के आके सवारी हो ते उन जाके तू कह जा पिया ते गई अन्ना मैं काके नु सुनानी आ भी ते तू मेरा क्या करना है हुन गौर ना सुन एक काका 50 साल का होवे ते ये आटा भी गुंदी होवे तो बाहर किसी को लिंटर खा के पावा करदा होवे ते एक ही करेगी आटा पूरे किन्ने मारे ये मार और जब फिपा के कहेगी चुप कर 10 रुपये ले जो बाद 10 रुपये ला के रोएगा देखना मिठाई ले नहीं अच्छा दिन मोटरसाइकिल ले दे ठीक पास रहेगा ये सौदा हो गया इमामों ने भैया उतरे में डाल दो ये नबी ने टांगी नू जफा पाया जेड़ा नबी लकड़ियां ना तैयार करे बंदे तो पुत्र बंदे ले जाओ है टांगी नु पाई जफी ते फरमान लगे क्यों रोनी है उन्हें क्या तेरी जुदाई उन लगे सौदा मेरे नबी ने क्या टांगी है अगर चाहे तेनू मदीने दे चौक च कट दिया तू हरी हो जाए क़यामत तक लोग तेरियां खजूरा खान ते बोल के कहनी ते फिर तो मैं कुल्लो मन लाया फान के पास उन्हें कहा सौदा की बात थोड़ा जोर ना लगिया ना ओ हो मुख्तारे कोने नबी मुख्तारे कोने नबी क्या बात है मेरे नबी ने किया आपने कल कमरे में तीन चौकड़ी कर दिया तो राव दे तेन खजूरा लग गया तेरी खजूरा क्या मतलब लोग खान वो टांगा पीता तो फिर मैं फिर खत्म उन्हें ना ना ये सौदा मेरे बारे में मेरे नबी ने क्या जाए नहीं तो ऐसा समझना नहीं जे ऐसे मैं देख मैं आप ही जे तू समझना मेरे नबी ने क्या कर चाहे ऐसे खरो के तेनु जन्नत जगड़ दिया इन्ना सिदरातिल मुंतहा इन्ना जन्नतुल माला जन्नत सिदराते सच्चे आते ते 14,000 साल बिजली दौड़े 3 लाख किलोमीटर की स्पीड नाल ते फिर उथे पहुंच दिए ते नबी कहता इथे खलो के ऐसा हाथ नाल अगर चाहे इथे खलो के और कबलियो चलियो सुनियो और कबलियो एमे मौलविया दी